گزشتہ روز ڈی ایس پی موٹر وے پولیس ایڈمن زاہد مقصود کے عوامی پریس کلب پھول نگر کے وفد سے ملاقات دوران ملاقات ٹریفک قوانین اور عوامی مسائل کے حوالے سے بات چیت کی گئی۔ آخر میں ایڈمن زاہد مقصود نے عوامی پریس کلب پھول نگر کے حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ عوامی پریس کلب پھول نگر کا واحد پریس کلب ہے جو عوامی مسائل کو اجاگر کرنے میں پیش ہے اور وہ وقت دور نہیں جب یہ بلندیوں کو چھوے گا۔ کیمرہ مین مشتاق نادر کے ساتھ صابر رانا، مشرق ٹی وی، پھول نگر۔